everyone, this is Saman Asad, your image consultant, grooming trainer. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ ہوں ایک نئی ٹپ کے ساتھ, اور اس ویڈیو میں میرا ساتھ دے رہی ہیں ایز اے ماڈل نادیہ منیر. نادیہ کے بال اگر آپ دیکھیں تو وہ بہت نرم, ملائم اور خوبصورت ہے, لیکن کیا ہے کہ بیکاز نادیہ از اے پروفیشنل اینڈ شی از اے ماڈل, تو پھر جب ہیئر اسٹائلنگ وغیرہ ہوتی ہے تو اس میں بہت زیادہ ٹولس کا استعمال ہوتا ہے. اس کے علاوہ میں نے دیکھا کہ چلتن لائف کے جو ہمارا یوٹیوب چینل ہے اس میں بہت ساری ریکویسٹ یہ بھی آ رہی تھی کہ سردیاں آ رہی ہیں, اور ابھی سردیاں آئی نہیں ہیں لیکن ہم لوگوں نے جو ہے اپنے بالوں کو ڈیمیج کرنا شروع کر دیا ہے, تو ایسی کون سی ریمیڈی جو ہے وہ بالوں کی کیئر کے لیے اپنائی جائے. تو میں نے سوچا کہ اس دفعہ واقعی مجھے چاہیے کہ میں کوئی ایک ایسی ویڈیو بناؤں جس سے آپ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمارے ایشوز کیا ہیں, اور ان ایشوز کو فوکس کرتے ہوئے ہم اس طرح سے ریمیڈی کو فالو کریں تاکہ ہم ان ساری پرابلمز اور ایشوز سے اپنے بالوں کی کیئر کر سکیں, یعنی بچا سکیں ان سائڈ افیکٹ سے جو ہم لوگ کر جاتے ہیں اپنے بالوں کے ساتھ, اور اس کے بعد جو سائڈ افیکٹس ہوتے ہیں. تو ہم کرتے کیا ہیں, سب سے پہلے تو اس پہ بات کریں گے. نارملی سردیاں آتی ہیں اور ہم گرم پانی کے ساتھ اپنے بالوں کو دھونا شروع کر دیتے ہیں. ہم پروفیشنلز ہیں, اگر ہمیں کسی ایونٹ پہ زیادہ جانا پڑ جائے یا ہمیں روزمرہ پریزنٹیبل ہونا پڑے تو ہم بہت زیادہ اپنے بالوں کے ساتھ یو نو پلے کرتے ہیں. ان کے موئسچرائز کا جو دھیان ہے وہ ہم بالکل اگنور کر دیتے ہیں کیونکہ ٹائم کی کمی بہت ہوتی ہے, اور جب بھی آپ بالوں کو گرم پانی سے دھوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ آپ کے جو بال ہیں وہ بہت زیادہ آئل پروڈیوس کرنا شروع کر دیتے ہیں آپ کی اسکیلپ بیسیکلی. تو آپ کی جو اسکیلپ آئل پروڈیوس کر رہی ہوتی ہے وہ آبویسلی آپ کے بالوں پہ آ جاتی ہے, اور آپ کو روز بالوں کو واش بھی کرنا پڑتا ہے, اور جب بالوں کو واش کرتے ہیں تو آبویسلی ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ آپ آئل نکالنے کے لیے کوئی شیمپو یوز نہ کریں. تو جب آپ شیمپو یوز کرتے ہیں تو وہ اتنے کیمیکلز ہارش ہوتے ہیں آپ کے بالوں کے لیے کہ آپ کے بال ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو جناب یہاں پہ دو چیزیں آ جاتی ہیں, ایک طرف تو بال بہت زیادہ آئلی ہو رہے ہوتے ہیں, اچانک سے جب اس کو واش کرتے ہیں تو کیمیکل کا جو ریئیکشن ہے وہ بہت برا ہوتا ہے, اور اس طرح سے ہمارے جو بال ہیں وہ بہت برے ڈیمیج ہونا شروع ہوتے ہیں, اس کے دو منہ بن جاتے ہیں, اسپلٹ اینڈس کے علاوہ ڈرائی ہو جاتی ہے اسکن, اور سم ٹائمز ایسا بھی سننے میں آیا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ بالوں کے اندر خشکی کے ساتھ ساتھ زخم ہو گئے ہیں. تو ہمیں ان ساری پرابلم سے بچنے کے لیے کچھ ایسا ماسک چاہیے ہونا چاہیے جو ہم اپنے ویکینڈس کے لیے ضرور رکھیں اور اس کو اپنے بالوں پہ لگائیں تاکہ ہمارا جو پورا مہینہ گزرا ہوتا ہے یا پورا ہفتہ یا دو ہفتے گزرے ہوتے ہیں اس کے بعد جو بالوں کا ڈیمیج ہوتا ہے وہ ریپیئر ہو سکے. تو جناب ڈیمیج ریپیئر کے لیے میرے پاس بہت اچھی پروڈکٹس ہیں, آج چلتن پیور کے کچھ پروڈکٹس میں آپ سے شیئر کروں گی. میں آج جو ماسک ہیئر ماسک بنانے جا رہی ہوں وہ بیسیکلی بننے جائے گا اسٹرابیری پاؤڈر سے. تو جناب اسٹرابیری پاؤڈر جو اس کے اندر بینیفٹس پائے جاتے ہیں وہ یہ کہ اس کے اندر میگنیشیم ہوتا ہے, اس کے اندر اومیگا 3 فیٹی ایسڈس پائے جاتے ہیں, اور کاپر ہوتا ہے. وائٹامن سی کی ایک اچھی مقدار ہونے کی بدولت یہ آپ کے بالوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہوتا ہے, یہ آپ کے بالوں کو نورش کرتا ہے, اور سب سے بڑھ کے وہ بات جو آپ کہہ رہے ہوں گے کہ یار آئل اتنا پروڈیوس ہو رہا ہے تو پھر اس کو پورس کو لاک کیسے کرنا, تو جناب یہ کرتا ہے وہ کام, آپ کے پورس کو کرتا ہے یہ لاک, اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جو بال ہیں وہ موئسچرائز ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کی اسکیلپ بہت زیادہ آئل پروڈیوس نہیں کرتی گرم پانی سے دھونے کے بعد. سیکنڈ پروڈکٹ جو میں استعمال کرنے جا رہی ہوں چلتن پیور کی وہ ہے جناب کوکونٹ آئل. کوکونٹ آئل کے اندر جو بینیفٹس ہیں وہ کون نہیں جانتا ہے, اس کو آپ کھا بھی سکتے ہیں, اس کو آپ لگا بھی سکتے ہیں, اس کا مساج بھی کر سکتے ہیں. تو ہم نے بہت ساری ویڈیوز اپنی مساج کے اوپر بھی بنائی ہیں, لیکن یہ میں آج آئل ایک ماسک کے اندر استعمال کرنے جا رہی ہوں. کوکونٹ آئل کے بینیفٹس یہ ہیں جناب, اس کے اندر جو خاص چیزیں پائی جاتی ہیں وہ کہ یہ آپ کے بالوں کو وونڈس جو بالوں کے اندر وونڈز ہو جاتے ہیں, جو ڈرائینس ہو جاتی ہے, جو خشکی ہو جاتی ہے, اس کی وجہ سے جو زخم ہوتے ہیں ان کو ہیل کرتا ہے. اس کے علاوہ بالوں کو نورش کرتا ہے, اسموتھ کرتا ہے, اور آپ کی اسکیلپ کو بھی سوتن کرتا ہے. تو جناب یہ دو پروڈکٹس ہیں, اس کا استعمال کریں گے اور اس سے ہم بنائیں گے ایک مکسچر. لیکن یہاں پر میرا مکسچر کمپلیٹ نہیں ہوتا کیونکہ میرے مکسچر میں جناب دو چیزیں اور بھی شامل ہوں گی, تب جا کے ماسک تیار ہوگا. تو وہ کیا چیزیں ہیں بتاتی چلوں. کسی بھی کمپنی کا یوگرٹ لے لیں, کسی بھی کمپنی کا مایونیز لے لیں. اگر مایونیز اویلیبل نہیں ہے تو پھر آپ کیا کر سکتے ہیں جناب, آپ ایک انڈا لے سکتے ہیں کیونکہ یہ بیسیکلی ایک پروٹین ٹریٹمنٹ ہے, اور اس کا نام ہے اسٹرابری پروٹین ٹریٹمنٹ. تو جناب آج ہم اس ہیئر ماسک کو بنائیں گے اور آپ کو دکھائیں گے کہ چیزیں جب اپنے پیکیجنگ سے باہر آتی ہیں چلتن کی تو وہ دیکھنے میں کیسی لگتی ہیں. تو جناب چلتے ہیں ایک لک کی طرف.
اچھا یہ میرے پاس اس وقت جو ہے اسٹرابری کا پاؤڈر ہے. یہ اسٹرابری پاؤڈر جب میں نے بوٹل سے پیکیجنگ سے باہر نکالا تو اس کی شکل کچھ ایسی دکھتی ہے, اور اس کو آپ نے جب شامل کرنا ہے مکسچر کے اندر تو وہ مکسچر کیسا بنے گا؟ وہ خالی اس سے تو نہیں بنے گا. اس کے اندر ہم شامل کریں گے جناب یوگرٹ. آبویسلی سب کو پتا ہے کہ یوگرٹ پیکیجنگ سے باہر آتی ہے تو وہ کیسی لگتی ہے. کوکونٹ آئل جناب, یہ ہمارے پاس چلتن کا کوکونٹ آئل ہے. اس کی سب سے اچھی پہچان یہ ہوتی ہے کہ ذرا سا ماحول چل ہوتا ہے, یہ اس سے بھی زیادہ چل ہو کے جم جاتا ہے. تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ کھوپرے کا جو یو نو آئل ہے یہ بڑا پیور ہے. اچھا یوگرٹ جو ہم استعمال کر رہے ہیں اس کا بھی میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ یہ ہیئر فال کو جو ہے نا بہت زیادہ ہیئر فال کو روکتا ہے. اچھا آپ سوچوں گے ہیئر فال کو کیسے روکتا ہے جناب, یہ بھی میں آپ کو بتاتی چلوں. جب ہم گرم پانی سے بال دھوتے ہیں تو بال کمزور ہو جاتے ہیں, اسکیلپ ڈرائی ہو جاتی ہے, وہ بالوں کا ساتھ چھوڑنا شروع ہو جاتی ہے. اسپلٹ اینڈس تو بنتے ہیں لیکن اسپلٹ اینڈس ایک ٹائم پر آ کر آپ کے پورے بالوں کو کمزور کر دیتے ہیں اور اس طرح کے بال بہت جھڑے ہوتے ہیں. تو یوگرٹ جو ہے وہ اس اسٹرابری پروٹین ٹریٹمنٹ میں اس چیز پہ کام کرے گا کہ آپ کے جو بال ہیں اس کو مضبوط کرے گا, اسٹرانگ کرے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ موئسچرائز کرے گا. تو جہاں پر ہم اپنے بالوں کے اسکیلپ کے لاکس کو پورس کو لاک کر رہے ہیں وہیں پر ہمیں اپنے بالوں کو سوتھن سافٹ اور اس کے ساتھ اس کو موئسچرائز بھی کرنا ہے. تو اس کے لیے ایک اور انگریڈینٹ میرے پاس ہے, وہ ہے مایونیز. مایونیز اگر آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہے تو چونکہ ہم پروٹین ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں تو آپ اس کی جگہ پہ ایک انڈا بھی لے سکتے ہیں. اچھا ان ساری چیزوں کو میں نے آپ کو بتانا تھا کہ اس کے اندر ڈالا, اور ڈالنے کے بعد آپ اس کی کنسسٹنسی دیکھ سکتے ہیں. بالکل اس طرح کی کنسسٹنسی ہو چکی ہوئی ہے, اور اس کو میں نے ٹرانسفر کر دیا ہے اس والے بول میں. آپ نے کوشش کرنی ہے کہ مکسچر کو مکس کرنے کے بعد کچھ دیر کے لیے سائڈ پہ پلیس کر دینا ہے. 15 سے 20 منٹ تک آپ اس کو سائڈ پہ رکھیں اور مکس کرتے رہیں. مکس کرنے کا جو خاص مقصد ہے میں آپ کو بتاتی چلوں. جب جب ہم اس کو مکس کرتے رہیں گے تو اس کے اندر اسپون سے کچھ گرماہٹ بھی رہے گی, اور یہ روم ٹیمپریچر کے مطابق زیادہ تھک نہیں ہوگا. اگر آپ نے اس کو سائڈ پہ رکھ دیا تو یکجان تو یہ ہو جائے گا, لیکن چونکہ اس کے اندر ہم نے کوکونٹ آئل ایڈ کیا ہے تو یہ جمنا شروع ہو جائے گا. تو جمنے نہیں دینا ہے, اس کو مکس کرتے رہنا ہے. اور جناب اب ٹائم ہوا جاتا ہے اس کی اپلیکیشن کا, تو میں آپ کو بتاؤں گی کہ میں اپنے ماڈل کے بالوں میں اس کی اپلیکیشن کیسے کروں. سو آل یو نیڈ از ایک چھوٹا سا پیارا سا برش. جناب برش کے ساتھ ہم نادیا کے جو بال ہیں اس کو سیکشن میں کر لیتے ہیں. ہم کر لیتے ہیں اس کے دو سیکشنز لیٹس سے. اچھا کیا کریں گے کہ جتنے بالوں کی لٹس چھوٹی لیں گے ماسک اتنا ہی اچھے طریقے سے پینیٹریٹ کرے گا آپ کی اسکیلپ کے اندر اور ہیئر کے اندر. تو ہم نے ہاتھ سے اور برش کی مدد سے تھوڑا سا یو نو پورشن نکال لیا. اس پورشن کے اندر ہم نے بہت ہی اسمارٹلی طریقے سے اس کو لگانا ہے. اچھا ایک بات کا دھیان آپ لوگوں نے رکھنا ہے کہ جب بھی کسی قسم کا ماسک یا کسی قسم کی کوئی بھی اپلیکیشن کرنی ہے تو اس سے پہلے بال صرف واش ہونے چاہیے. بالوں کے اوپر کوئی اسٹریٹنر نہیں ہونا چاہیے, یا بالوں کو آپ نے کوئی اسٹائلنگ نہیں دینی, یا یو نو یا بلو ڈرائی بھی نہیں کرنا. بس آپ نے بالوں کو نیٹ کرنا ہے, اور اس کے ہم نے اسی طریقے سے پورشنس نکالتے جانا ہے, اور اس کے اندر ہم نے یہ جو اپلیکیشن ہے وہ کرتے جانا ہے, یعنی اپنا مکسچر ماسک جو بھی ہے وہ اپلائی کرتے جانا ہے. ٹھیک ہے جناب, یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے اوور آل اچھے طریقے سے بالوں کو جو ہے ماسک لگا دیا ہے, اور جو پیچھے کے بال تھے اس پہ ماسک لگانے کے بعد جوڑا کر کے ہم نے اس کو اوپر کیا, اور اس کی جو ٹپس ہیں اینڈ میں ان کو بھی اچھے طریقے سے ہم نے پیک کر دیا اس ماسک کے ساتھ. ناؤ دا سیکنڈ تھنگ یو ول ڈو از کہ آپ نے اس کے بالوں کو اچھے طریقے سے ایک پلاسٹک بیگ کے ساتھ کور کرنا ہے. میں اب آپ کو وہ دکھاتی ہوں. وی آر ڈوئنگ از کہ ہم نے اچھے طریقے سے پلاسٹک بیگ سے اپنے ماسک کو اپلائی کرنے کے بعد اپنے ہیڈ کو کور کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے ایک ٹاول لینا ہے جو گرم پانی سے ہوگا, اس کو نچوڑ کر آپ نے پلاسٹک بیگ کے اوپر اچھے طریقے سے اپنے بالوں کے اوپر اس کو پہنا دینا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس وقت تھوڑا ہو اور مقابلہ جو ہے وہ یو نو تیز ہو تو اس میں بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے جو بالوں کے اندر آپ کا ماسک اچھے طریقے سے پینیٹریٹ کر جائے. اس کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ جب اس کے اوپر ماسک لگائیں تو اس کو تھوڑا سا ہیٹ دے دیں تاکہ سٹیم کے بعد یہ اچھے طریقے سے آپ کے بالوں کے اندر اسکیلپ کے اندر پینیٹریٹ کر جاتا ہے.
تو یہاں پر ہمارا مقصد ہونے جا رہا ہے پورا اس کے بالوں کو کھول کر واش کر کے اس کی فائنل لک آپ کو دکھائیں گے اور نادیہ کا ریویو بھی لیں گے کہ اس کو کیسا لگا. تھینک یو. مائی نیم از نادیہ منیر اور آج میں جہاں پہ ہوں وہاں پہ ایک بہت ہی اچھا میجیکل ٹریٹمنٹ ہیئر ٹریٹمنٹ مجھے دیا گیا ہے جو کہ اسٹرابری پروٹین ٹریٹمنٹ تھا ہیئر پیک کے حوالے سے, اور مجھے اس کے بعد ایسا ایک میجیکل فیلنگ آ رہی ہے کہ میرے بالوں میں بہت اچھا باؤنسی پن اور ایک فریش لک جو کہ ہم پارلرس میں جا کر دیتے ہیں, گھر پہ بیٹھے ہوئے ہم اس کو یوز کر سکتے ہیں. سو ویورس, اب ٹائم ہے آپ کو اپنی ریویوز دینے کا, تو میں آج سے آپ سب کو سجیسٹ کرتی ہوں کہ آپ لوگ آرگینک پروڈکٹس کی طرف آئے, جیسے چلتن پیور ہے اس کو یوز کریں. اور تھینکس ٹو سمن جس نے مجھے یہ اپرچونیٹی دی اور اتنا اچھا میرا ہیئر کا جو ہے پیک تھا وہ مجھے سجیسٹ کیا. تو آپ سب سے بھی میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ ان چیزوں کو یوز کرتے ہوئے اپنے ریویوز جو ہیں اس چینل پہ, اس یوٹیوب چینل پہ جا کر ضرور دیجیے گا. اور تھینک یو ویری مچ فار دس لولی ونڈرفل سیشن, کہ میں اس کے بعد تو اور کہیں نہیں جانے والی.